السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کی خدمت میں ایک اور بہترین قسم کا یہ ٹراپ ڈبلیو کے ایکس ایکسچینج ہے، اس کا میں لایا ہوں اور یہاں پر آپ کو ملیں گے لگ بھگ 50 کوائنز جن کی ویلیو لگ بھگ 27 to 28 ڈالر بن رہی ہے۔ جسٹ آپ نے یہاں پر سائن اپ کرنا ہے، کے وائی سی کمپلیٹ کرنی ہے اور اس کے بعد آپ نے کلیم بٹن پہ کلک کرنا ہوگا اپنے کوائنز حاصل کرنے کے لیے، بٹ فرسٹ آف آل آپ نے کے وائی سی اس کی کمپلیٹ کرنی ہے۔ تو ڈسکرپشن میں آپ کو اپنی اس ویب سائٹ کا لنک دوں گا، جسٹ آپ نے سائن اپ ہیئر پہ کلک کرنا ہوگا۔ کلک کرنے کے بعد آپ یہاں پر آئیں گے، سمپل سائن اپ ہے، اس کے بعد آپ کے ای میل پر آئے گا آپ کے پاس کوڈ، ٹھیک ہے، وہ آپ نے کنفرم کر لینا ہے، تب جا کر آپ یہاں پر لاگ ان ہوں گے۔ لاگ ان ہونے کے بعد آپ نے یہاں پر کیا کرنا ہے، یہاں پر پروفائل پہ کلک کریں گے تو آپ یہاں پر آ جائیں گے سیکشن پہ۔ آنے کے بعد آپ یہاں پر پروفائل پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے کھل جائے گا تمام بایو ڈیٹا آپ کا، آپ نے وہ تمام پٹ کر دینا ہے۔ میں آپ کو یہاں پر سمجھا دیتا بٹ میں نے کے وائی سی کے لیے اپلائی کر لیا ہے، تو ایک تو آپ نے اپنے ڈاکومنٹس وغیرہ دینے ہیں اور دوسرا آپ نے یہ کرنا ہوگا یہاں پر کہ آپ نے اپنے آئی ڈی کارڈ کا فرنٹ اینڈ بیک دینا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ نے اپلوڈ کر دینے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ کی کے وائی سی جو ہے وہ پینڈنگ پہ چلی جائے گی، کچھ وقت بعد آپ کے پاس میل آ جائے گی، کتنے ٹائم میں آتی ہے یہ فی الحال مجھے کوئی کنفرم نہیں ہے۔ اچھا، اس کے بعد آپ نے یہاں پر مائی ریفرل پہ آنا ہے اور یہاں پر آپ نے اپنے لنک یہاں سے کاپی کر لینا ہے، جسٹ آپ نے یہاں پر کلک کرنا ہوگا، کچھ دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیں مزید ارننگ کے لیے۔ یہاں پر کتنی ریفرل پہ دے رہے ہیں وہ تو مجھے کوئی کنفرمیشن نہیں ہے، بٹ یہ 40,000 لوگوں کے لیے ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ جلد از جلد اس کو جوائن کر لیں، تقریباً 4,500 لوگ رہتے ہیں اس کے ابھی، ٹھیک ہے، تو آپ جلد از جلد اس کو جوائن کر لیں اس ایئر ڈراپ کے ختم ہونے سے پہلے پہلے۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ڈراپ میں، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔